हेलो वालेकुम। आप जिस व्यक्ति से बात हेलो आ गए मुल्ला साहब। हाँ, हेलो, कौन साहब बोल रहे हैं? मैं जलालुद्दीन चिश्ती बोल रहा हूँ। अच्छा साहब, फरमाओ साहब, क्या हुक्म है? हाँ क्या हुक्म है? हैं? जलालुद्दीन चिश्ती बोल रहा हूँ। हाँ तो बोलो ना, क्या क्या बोलना है? अच्छा, मेरा एक सवाल है कि अहले हक के दरमियान इख्तिलाफ हो सकता है या नहीं हो सकता है? होता रहता है, वो तो चारों इमामों में इख्तिलाफ रहा। तो अगर कोई मसलक अहले हक है हाँ और उनमें अगर आपस में इख्तिलाफ है हाँ। तो उस इख्तिलाफ को तुमको इतना हाईलाइट करने की क्या जरूरत है? मुफ्ती शमसुद्दीन जबकि मकराना ने जो तुम कहा वो सही कहा है कि मुकम्मल बात होने दे मुल्ला अतहर, प्यार से बोल रहा हूँ। अभी तुम्हारे को गलत अल्फाज में नहीं कहूँगा। मैं गुजारिश करता हूँ आप मुझे मुकम्मल बात करने दे, आपको भी मुकम्मल बात करने दिया चलो 2 जाएगा। मिनट बोल लो, 2 मिनट। हाँ, बार बार मैं डिस्टर्ब नहीं करना मुझे, और मैं भी आपको डिस्टर्ब नहीं करूंगा। अब ये देख लो, लास्ट सेकंड वार्निंग, सेकंड देख लो, फिर सेकंड के बाद बोलो 2 मिनट। हाँ लास्ट वार्निंग दे रहा हूँ। मेरे बीच में नहीं बोलना, आपके बीच में चलो मैं अब नहीं बोलो, बोलूंगा। 2 2 मिनट मिनट बोलो, 1:20 हो रहा है। लास्ट वार्निंग ये दे रहा हूँ। अब बोलो ओके, ना। हो गया। अहले हक के दरमियान अगर इख्तिलाफ है, जिस मसलक की हम बात कर रहे हैं उस मसलक में भी इख्तिलाफ, अहले हक में आपस में इख्तिलाफ है, तो इसको तुम हाईलाइट करके और तुम धोखा देकर दूसरों को खुद को सुन्नी जाहिर करके बात करते हो, और जिस फिरके की तुम वकालत करते हो उस फिरके में जो इख्तिलाफ है उसको क्यों हाईलाइट नहीं करते? और जब उस फिरके के साथ हमारा इख्तिलाफ अकायद की बुनियाद पे है, तुम उस फिरके की वकालत करते हो, देवबंदी वहाबियों की, राबजियों की, तो फिर तुम राबजी बनकर हमसे बात करो या देवबंदी बनकर हमसे बात करो, और उस फिरके के हम कुफर बताएंगे। और हमारे और देवबंदियों के बीच में जो अकायद है, अकायद के बीच में जो इख्तिलाफ है, जो नबी की शान में गुस्ताखी है, उस पर बात करने के बजाय तुम फुरूई मसाइल को लेकर हाईलाइट, हमारे आपसी इख्तिलाफ को हाईलाइट करते हो। ये वजह क्या है बताओ? आपको बोलने दिया जा रहा है। ये बताओ, आपने खुद देवबंदियों में तालीम हासिल की और दूसरों को देवबंदी बनाओगे? ये कहते थे कि मैंने आज देवबंदियों में पढ़ा, तो वो नमाजें कब दोहराई आपने जो बालिग होने के बाद मैं पढ़ा था? नमाजें तो पढ़ी हैं बालिग होने के बाद। तो अब वो जो देवबंदियों के अरसे में आपने पढ़ा, वो नमाजें कब दोहराई, उसका भी सबूत देना पड़ेगा कि हाँ मैंने नमाज दोहराई या नहीं दोहराई। दोनों में से एक बात करना पड़ेगी। तीसरी बात यह है कि अगर आपका कोई भी आलिम जो भी चाहे मुंह से निकाल दे, तो क्या उसे आप सही समझोगे? अगर यही बात है तो सैयद सिफ्तैन हैदर मियाँ को क्यों अलग कर रखा बरेली वालों ने? वो भी तो सुल्तानुल मुजाहिदीन है। सैयद सिफ्तैन हैदर मियाँ भी तो सैयद है, उनकी सियादत से क्यों इनकार किया जा रहा है? अगर कि हमने सियादत से इनकार नहीं किया तो फिर उनको रहबर क्यों नहीं मारा जाता? उनका अदब और तकरीम से नाम क्यों नहीं लिया जाता? उनको तो बिल्कुल एक्साइट कर दिया है कि ये तो गुमराह हो गया, नऊज़ुबिल्लाह, इस तरह की बात है। मतलब 2 तराजू रखी है कि जो आला हज़रत का नाम लेगा तो मुसलमान है, जो आला हज़रत का नाम नहीं लेगा तो उसको तुम लोग काफिर मानते हो, इस्लाम से खारिज करार देते हो। यानी इस्लाम का और ईमान का मेयार तुमने आला हज़रत को करार दे दिया, जबकि कुरान में अल्लाह ने फरमाया है, कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम, कह दीजिए कि तुम्हारे बाप, तुम्हारे बेटे, तुम्हारी बीवियां और भाई बहन, सब चीज से ज्यादा जब तक अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत नहीं होगी तो ईमान मुकम्मल नहीं होगा। और आप लोगों ने आला हज़रत की मोहब्बत को ईमान करार दे दिया कि आला हज़रत की मोहब्बत है तो सब कुछ है। और आला हज़रत की मोहब्बत के बाद, आला हज़रत को मानने के बाद आदमी कितनी गुस्ताखियां करे, जो चाहे करे, सब माफ कर देंगे अपन, सब तावीलें कर लेंगे। क्या है वो कहे कि मुझे हजरत अली के जुब्बे पर नाज नहीं है, मुझे आला हज़रत पर नाज है। ये कौन सी बात हुई कि हजरत अली के जुब्बे पर तो नाज नहीं, फाजिल बरेलवी पर नाज है, उनके पोते पर नाज है, और ज़ियाउल मुस्तफ़ा साहब पर नाज है। ज़ियाउल मुस्तफ़ा 20 साल से महाराजा शरीफ नहीं जाते हैं, ऐसे शख्स पर नाज कर रहे हैं और हजरत अली के जुब्बे पर नाज नहीं कर रहे, तो फिर ईमान खतरे में आएगा कि नहीं सुनने वालों का? और जो ये कहे कि जो अज़हरी मियाँ का नाम ले लेगा तो बीमार सेहतमंद हो जाएगा, जबकि कुरान में अल्लाह फरमाता है वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफा, हमने कुरान नाजिल किया, इसमें शिफा है। जो शख्स ये कहे कि मुझे 9000 सिलसिलों से खिलाफत है, फिर भी तुम कहोगे ये आपसी इख्तिलाफात है। मुफ्ती शमसुद्दीन मकराना ने एक हिम्मत दिखाई तो उसको तुम बाइकाट करने में लगे हो कि तुम हक बात नहीं कहोगे। अगर हक बात कहोगे तो तुम्हें वहाबी करार दे देंगे, तुम्हें देवबंदी करार दे देंगे। ये तुमने एक गुट बना रखा है, एक पूरी प्लानिंग कर रखी है तुम लोगों ने। हो गए आपकी 2 मिनट हो गई। सबसे पहली बात तो ये है कि जो उलमाए देवबंद की कुफरिया अकीदा जानता नहीं, एक भी हक बात उस तक नहीं पहुंचे उलमाए देवबंद और
बरेलवियों के बीच में जो इख्तलाफ है वो गुस्ताखी की बुनियाद पर है। उलमाए देवबंद नबी के गुस्ताख हैं, और उस गुस्ताखी जब तक सामने नहीं आया और जब तक जितनी नमाजें पढ़ी थी किसी को भी दोहराने का हमारे बरेलवी उलमा हुक्म नहीं देते। बालिग होने के बाद अगर 10 साल के बाद कोई देवबंदी तौबा करके बरेलवी बनते हैं तो उसके 10 साल के नमाज दोहरानी पड़ेगी। ये फिक़्ह हनफी का मसाइल भी नहीं है, क्योंकि कोई अगर मुर्तद हो जाए फिर वापस अगर इस्लाम में आए उसकी सारी नमाजें दोहरानी पड़ती हैं। और अगर कोई मुर्तद नहीं हुआ, कोई बदअकीदा भी नहीं हुआ, गलती से बदअकीदों के साथ में रहा और बदअकीदों से जब पता चला, जब उनकी बदअकीदगी गुमराही वाज़ेह हुई, तब वो तौबा करके अहले सुन्नत में दाखिल हुए, बदअकीदों की सोहबत से बच गए, तो उसकी नमाज दोहराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अगर ज़रूरत समझते हो किसी भी किताब से साबित कर दो कि जिसको पता ही नहीं देवबंदियत क्या है, तो उससे नमाज दोहराने का कोई भी आलिम हुक्म नहीं दे सकता और फ़िक़्ह हनफी का उसूल भी नहीं है। इस वजह से मुझे नमाज दोहराने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अल्हम्दुलिल्लाह, जब से मैं देवबंदियत से तौबा किया तब से मैं देवबंदी के पीछे एक नमाज भी नहीं पढ़ी, और देवबंदियों को मैं सारी दुनिया के सबसे बदतरीन काफिर समझता हूँ। तुम्हारे एक सवाल का जवाब हो गया। तुम जो बोल रहे हो फ़िक़्ह हनफी के उसूल के बिल्कुल खिलाफ बोल रहे हो, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं फ़िक़्ह हनफी को फॉलो करता हूँ। हनफी मसलक में जो हुक्म है उसको मैं मान रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी बात, जो सित्ताइन हैदर मियाँ हो या कोई भी सादात इकराम हो, हम हर सादात इकराम जिसका अकीदा दुरुस्त है, अकायद अहले सुन्नत का कारबंद है, वो हमारे सर के ताज हैं, हमारे आंखों के तारे हैं, हमारे रहबर और रहनुमा है। और जो सादात हो या चाहे किसी भी घराने से हो, उसके अंदर जर्रा बराबर भी खराबी और बदअकीदगी, गुमराही, तब्ज़ियत या वहाबियों का शायबा भी जिसके अंदर मिलेगा, उसको हम दूध से मक्खी की तरह निकाल के फेंक देंगे। जो आप कह रहे हो, जो झांसी में राबजियों की तरफ से मुनाजरा करने के लिए आए थे, बाद में जो है फंस गए, तो उन्होंने सुलह मुफाहमत करने की कोशिश की। बहरहाल वहाँ से तो मामला टल गया। वो लोग, कुछ मौलवी आए थे, वो लोग खुद ही कहे कि हमारी गलती है, हम मुनाजरा करने नहीं आए थे, हम जो है इफ़हाम व तफ़हीम के लिए आए थे, तो वहाँ मामला टल गया। लेकिन उन्होंने जो बदअकीदों की तरफ से आए थे, इस वजह से उन पर यह इल्ज़ाम है कि वो बदअकीदों के सपोर्ट करते हैं। इस वजह से अभी तक हम उन पर कुफर का फतवा भी नहीं दिए, ना उनसे हम बायकॉट करने का ऐलान किए, कि हमारे बस वो मुअतमद शख्सियत नहीं रहे, क्योंकि उनके अंदर बदअकीदगी गुमराही आई है। और मकराना की बात जो कर रहे हो, वो मकराना का मक्कार है, वो जो बोलता है वो अहले सुन्नत के खिलाफ है। आला हजरत को नहीं मानने से कोई काफिर हो जाएगा ऐसे नहीं है, बल्कि कोई बदअकीदा होता है उससे ऑटोमेटिक आला हजरत से उसकी नफरत पैदा हो जाती है, आला हजरत से वो नफरत करने लगता है। कोई बदअकीदा होता है तभी, कोई सही वाला अकीदा होता है वह आला हजरत से नफरत नहीं करता, क्योंकि आला हजरत का एक भी अकीदा कुरान और हदीस के खिलाफ नहीं है। अब मेरी बात कंप्लीट हुई, आप बोलिए। कितने मिनट हो गए? मिनट देखे आपने कितने हो गए? जितना हुआ उतना बोलिए आप भी। पौने 4 मिनट हो गए, पौने 4 मिनट हो गए, देख लो आप। हाँ देख लिया, बोलिए। तो फिर 2-2 मिनट की बात हुई थी, पौने 4 मिनट बोल रहे हो आप। तो ये है बोले थे तो मैंने भी नहीं, हकीकत ये है कि इस जमाने में इस्लाम और ईमान का मेयार आला हजरत को करार दे दिया गया है कि जो आला हजरत को माने तो उसकी कितनी गुस्ताखियां करे, क्या है जिना करे, क्या है हरामखोरी करे, सब माफ कर दो। जैसे गुलाम जिलानी अजहली ने जिना किया, कर्नाटक की जेल में रहा, उसके बाद आज फिर वो हीरो बन रहा है बरेलियों के अंदर आकर, इसलिए कि वो आला हजरत को मान रहा है। तो सोच रहे सब माफ कर दो यार, अपना आदमी क्या जिना करके आया, कुछ भी करके आया, सब छोड़ो छाड़ो। इसी तरह से कोई कुफ्र बके, जैसे हम्माद रजा मुरादाबादी ने कहा फरिश्ता लंगड़ा के चल रहा था, तो उसका भी जुर्म माफ कर दिया कि यार अपना आदमी माफ कर दो। हम्माद रजा ने कहा तमाम सैयद क़यामत में आला हजरत को ढूंढेंगे अरे चलो माफ करो यार, आला हजरत को मानता है। हम्माद रजा ने और भी कुछ कहा है कि जिस बर्तन से देवबंद वाला मुंह लगाए फेंक दो, यानी हजर अस्वद को मत चूमो, देवबंदी चूमते हजर अस्वद को, उसे मत चूमो। तो अब बताओ, वो भी जुर्म माफ कर दिया कि यार अपना आदमी छोड़ो। हम्माद रजा के हिसाब से आप मस्जिद नबवी के फर्श पे जानमाज पे नमाज नहीं पढ़ सकते, क्योंकि उसने कहा जिस बर्तन से देवबंदी मुंह लगाए फेंक दो, तो मस्जिद नबवी की जानमाजों पे आप नमाज नहीं पढ़ सकते।
اور اس کے علاوہ آپ وہاں قربانی بھی نہیں کر سکتے. قربانی کرو گے تو وہی لوگ ملیں گے آپ کو دیوبندی اور نسبندی جنہیں کہتے ہو وہاں بھی. اور اگر آپ کا مر جائے گا کوئی حاجی تو اس کی آپ نماز جنازہ بھی نہیں پڑھوا سکتے. انڈیا میں واپس لانا پڑے گا کیونکہ نماز جنازہ وہیں کا آدمی پڑھاتا ہے, وہیں کا امام پڑھاتا ہے. اور حماد رضا کے حساب سے اور مسعودی والے میاں کے حساب سے, کالپی والے میاں کے حساب سے کسی کا بھی نکاح نہیں ہو رہا مکہ شریف مدینہ شریف میں, اس لیے کہ نکاح میں مومن کا ہونا ضروری ہے. کیا ہے فاضل بریلوی نے کہا ہے نکاح تو بامن بھی پڑھا دے گا تو ہو جائے گا, تو پھر بامن سے نکاح کیوں نہیں پڑھواتے جب فاضل بریلوی نے لکھا ہے. یہی تو کہا کہ مسئلہ بتا تو ٹھیک ہے, مسئلہ ہم بھی مانتے ہیں. مسئلہ ہے کہ غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ کہہ سکتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ کہنا نہیں چاہیے جیسے نکاح بامن بھی پڑھا سکتا ہے فاضل بریلوی نے لکھا. تو جب فاضل بریلوی کے حساب سے نکاح بامن پڑھا سکتا ہے تو پڑھوانا چاہیے. دوسری بات, نکاح میں گواہ مومن ہونا ضروری ہے. مکہ شریف مدینہ شریف میں کون سے رضی مومن بنتے ہیں جن کے کالپی والے میاں اور مسولی والے میاں مفتی شہزاد عالم کے حساب سے ان کا نکاح نہیں ہوتا کسی کا بھی. جتنے بھی سید رہتے کسی کا نکاح نہیں ہوتا, جتنے صحابہ کرام کی اولاد ہے کسی کا نکاح نہیں ہوتا. یہ مفتی شہزاد عالم صاحب کے ساتھ سے, کالپی والے میاں مسولی والے میاں کے ساتھ سے. اور آپ بھی ثابت کر دو کہ بے شک وہاں رضوی گواہ بنتا ہے یا حسام الحرمین کا ماننے والا گواہ بنتا ہے تو میں تمہارا غلام بن جاؤں گا. اگر تم ثابت کر دو مکہ شریف مدینہ شریف میں جتنے لوگ گواہ بنتے ہیں حسام الحرمین کو بھی مانتے ہیں, اللہ کے رسول حاضر ناظر بھی مانتے ہیں, یا غوث المدد بھی کہتے ہیں, مسلک حالت کے نعرے بھی رٹتے ہیں, اگر تم ثابت کر دو تو میں تمہارا غلام بن جاؤں گا. نہیں تو تمہارے ساتھ کسی کا نکاح نہیں ہو رہا, کسی کی نماز ہی نہیں ہو رہی. 100 سال سے کسی کی نماز ہی نہیں ہو رہی مکہ شریف مدینہ شریف میں. یہ بھی بریلوی کہتے ہیں وہ کسی کی نماز نہیں ہوگی امام حرم کے پیچھے, یعنی 100 سال سے نماز نہیں ہو رہی. تو پھر کسی کا حج ہی نہیں ہو رہا. یعنی کہ حج کیوں نہیں ہو رہا کہ وہ تمہارے ساتھ اس نے کفر کر دیا, ان کے پیچھے نماز پڑھ لی مسلمان جان کے. تو چلو بولو. بات یہ ہے تم جتنی بھی شروع میں لفاظی کیے, کون زنا کیا, کون حجر اسود کو چومنے سے منع کیا, یہ سب جھوٹ ہے, 100%, 101% جھوٹ ہے. تم اگر ثابت کر دو گے ایک بھی ثبوت, مجھے واٹس ایپ پہ تم اس کا ثبوت فراہم کرو, اور تم جہاں ایڈریس دو گے آمنے سامنے آ کر اس ثبوت کی میں تصدیق کروں گا, اور میں تم کو منہ مانگا انعام دوں گا. یہ ایک اعلان ہو گیا میری طرف سے کہ تم اگر یہ جھوٹ تم اس کا جو ہے سچ ثابت کر دو گے تو منہ مانگا انعام ملے گا. کم سے کم تم کو 50,000 روپیہ کی میری طرف سے انعام کی پیشکش ہے. یہ جو تم نے حجر اسود چومنے سے منع کیا, یہ ایک بات کی تم دلیل دو گے, ثبوت پیش کرو گے, اور دوسرا جو جس کے بارے میں زنا کرنے کی بات یہ ہوئی, اور اس کے بعد اس کو ہیرو بنایا جا رہا ہے جو زناکار ہے, اور وہ زنا ثابت ہونے کے بعد بھی وہ تم نے کہا کہ بریلوی بھی اس کو ہیرو بنا رہے. یہ جرجیز بلاتکاری کی بات ہے. جرجیز بلاتکاری اہل حدیث ہے, اور الحمدللہ ہم کو علماء کی کمی نہیں ہے کہ ہم کسی زناکار کو ہم ہیرو بنائے. ایک بات. دوسری بات ہوئی. تیسری بات, تم نے جو کہا کہ وہاں جو نکاح پڑھاتے ہیں وہ نکاح وہاں حرم شریف میں جا کر کون نکاح پڑھاتے ہیں؟ جو یہاں سے طے ہو کے گروپ کے شکل میں عمرہ کرنے حج کرنے جاتے ہیں, وہاں جا کر بابرکت جگہ پر نکاح پڑھتے ہیں. نکاح پڑھانے والے بھی یہاں کے ٹیم ہوتے ہیں, سارے رشتہ دار آپس میں وہاں ایک جٹ ہو کے وہاں عمرہ کرنے جا کر وہاں وہی لوگ گواہ بنتے ہیں. اور یہ نہیں کہ وہاں پر مولوی صاحب وہاں کے مکہ کا امام یا مدینہ کا امام آ کر نکاح پڑھائے. آپس کی محفل میں نکاح پڑھائی جاتی ہے. وہاں پر جو ہوٹل بک کر کے ہوٹل میں رہتے ہیں ہوٹل میں نکاح پڑھائی جاتی ہے. کس بیوقوف نے تم کو کہا کہ وہاں کے امام سے نکاح پڑھواتے ہیں؟ یہ بھی ایک بیوقوفی ہے. اور گواہ الحمدللہ ہم نے بھی دیکھا, ہمارے ایک دوست کا نکاح مدینہ شریف میں مسجد نبی میں نکاح ہوا. وہ یہاں سے پورے ٹیم گواہ وغیرہ سب یہاں سے لے کے گئے تھے, اور وہاں نکاح پڑھا کے وہاں ایجاب و قبول کر کے وہاں سے آئے. ہوٹل میں نکاح ہوتے ہیں یا پھر مسجد نبی شریف میں اجازت لے کر وہاں بیٹھ کر آپس میں بیٹھ کر مائک سے تھوڑی نکاح پڑھاتے ہیں. بس 8-10 لوگ بیٹھے نکاح پڑھا لیے. 2 منٹ ہو گئے, 2 منٹ ہو اس گئے. کو تم جو جھوٹ بول رہے صرف 2 منٹ ہو گئے, 2 منٹ ہو گئے. اس کے بعد علماء دیوبند کی کفری عقیدے پر اب 2 منٹ ہو گئے, اب کیا بولتے ہی چلے آؤ گے, اب کیا بولتے ہی چلے آؤ گے. 2 منٹ ہو اب تم گئے. علماء دیوبند کے کفری عقیدے کے بارے ارے میں 2 منٹ ہو گئے, ابھی بات مکمل ہونے دو صاحب. ہاں بولو. آپ کہہ رہا ہو کہ وہ یہاں سے گواہ لے کے جاتے ہیں. میں پراپر مکہ شریف مدینہ شریف میں رہنے والوں کی بات کر رہا ہوں. تمہارے حساب سے کوئی بھی مسلمان نہیں ہے کالپی والے پیر صاحب کے حساب سے, مسولی والے پیر صاحب کے حساب سے. میں ثابت کروں گا وہاں چل کے کہ کوئی بھی مسلمان نہیں تمہارے فتووں سے مکہ شریف کا خاص رہنے والا اور مدینہ شریف کا خاص رہنے والا. یعنی تم لوگ جس حساب سے چلتے ہو نا, مسئلہ کی حالت کا نعرہ لگانے پہ اعتراض کرے تو مسلمان نہیں, جو حالات کی ہر بات نہ مانے تو مسلمان نہیں, جو فتاوی حسام الحرمین کو ان میں شک کرے وہ مسلمان نہیں, جو ان چاروں کے کفر میں شک کرے وہ مسلمان نہیں, جو اللہ کے رسول کو حاضر ناظر نہ مانے وہ مسلمان نہیں, اور جو اللہ کو حاضر ناظر مانے وہ بھی مسلمان نہیں. جو پچھلا دوہرا چکے ہیں. میں یہ بتاؤ, آپ پچھلا دہرا چکے پھر دوبارہ دہرا رہا ہوں.
اس لیے کہ خاندان اعلی حضرت میں سے کبھی کسی نے قرآن سنایا پورا مکمل؟ بتاؤ کہیں پر. یہ بھی کہہ دو کہ ہاں قرآن بھی سنایا ہے. اچھا خاندان پیلی بھیت میں کسی نے قرآن سنایا کہیں پر؟ کس نے قرآن سنایا نہیں سنایا پہلے تو چلو یہ بتاؤ. اچھا رضا مسجد میں آپ مان سکتے ہو کہ رضا مسجد میں کبھی بدعقیدہ امام آیا امامت کرنے؟ اکابرین کو تم مسلمان ثابت کرو، میں ان کو کافر ثابت کروں گا. اچھا تم حضرت حسین منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ کو کیا ثابت کرتے ہو؟ تم حضرت حسین منصور حلاج کو کیا ثابت کرو گے؟ حسین منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ پر بھی تو کفر کا فتویٰ لگا تھا. اب منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بات نہیں ہو رہی، بات علماء نہیں تو فتویٰ تو ان پر بھی علماء نے کفر کر دیا تھا. وہ فتویٰ کیوں نہیں مانتے؟ وہ فتویٰ کیوں نہیں مانتے؟ وہ بھی تو کفر. 2 منٹ بتائیے، آپ 2 منٹ بتائیے، صرف علماء دیوبند کے کفر و ایمان کے بارے میں بات کی. دیکھو جو دنیا سے چلا گیا علامہ نقوی خان رحمۃ اللہ لکھا ہے صفحہ 170 آپ پڑھو جلد دوم تفسیر احمد شاہ لکھا ہے کہ جس کافر کا کفر پر مرنا یقینی نہ ہو اس پر بھی نام لے کر لعنت نہ کرے. کیا لکھا ہے؟ جس کافر کا کفر پر مرنا یقینی نہ ہو اس پر بھی نام لے کر لعنت نہ کرے، بلکہ بعض علماء کے نزدیک مستحق لعنت پر بھی لعنت نہ کرے. صفحہ 170 آپ دیکھ لو جلد دوم صفحہ 170 جلد تفسیر علم شاہ، یہ حضرت علامہ نقوی خان رحمۃ اللہ نے لکھا ہے. اور صفحہ 173 میں لکھا ہے اسی تفسیر علم شاہ جلد دوم میں کہ علماء اہل سنت کی پہچان یہ ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کو کافر نہیں کہتے ہیں. اور بدعتیوں کی پہچان لکھا ہے اہل بدعت کی پہچان یہ ہے کہ یہ آپس میں ایک دوسرے کو کافر بھی کہتے ہیں، ایک دوسرے پر لعنت بھی کرتے ہیں. جیسے مفتی شمس الدین مکرانہ پر تم لوگ نہیں مان رہے نا، لعنت بھیجو گے یا ان کو ملامت کرو گے. اور اسی طرح عبید اللہ خان آدمی کو محدث کبھی نے کافر قرار دیا. مفتی غلام محمد ناگپوری جو مفتی اعظم کے خلیفہ تھے ان کو بریلوی علماء نے کافر قرار دیا، کفر لگا دیا. فتویٰ نصیحت ملت پر اڑیسہ والوں کو کافر قرار دیا. اس کے علاوہ مفسر اعظم عالم دنیا کے سب سے بڑے مفسر قاری ظہیر الدین خان صاحب جو بریلوی جماعت کے سب سے بڑے مفسر ہیں، ان کے اوپر کفر فتویٰ لگا دیا گمراہیت کا. محدث کبھی نے کہ یہ دیوبند والوں کے ساتھ بیٹھتا ہے علماء کونسل میں گمراہ، اس کے پیچھے نماز نہیں ہوگی. اب جو بمبئی میں نماز پڑھا ان کی نماز ہی نہیں ہو رہی، انہوں نے کہا ہے. بریلی کے مفتی صاحب نے کہا ہے، محدث کبھی نے کہ اس کے پیچھے نماز نہیں ہوگی قاری ظہیر کے پیچھے. تو اب جو بھی ان کے پیچھے جمعہ پڑھ رہا برسوں سے نماز پڑھا کسی کی نماز نہیں ہوئی، جبکہ 2 بار تفسیر سنا چکے. میری ابھی ملاقات ہوئی تھی رمضان سے پہلے وہیں بمبئی میں اسی مسجد میں میری ملاقات ہوئی. کتنا نورانی چہرہ، 2 بار تفسیر سنا چکے ہیں قرآن کی، جو پورے بریلویوں میں سے کوئی بھی بریلوی آج تک نہیں سنا پایا پوری دنیا میں. وہ مجھے بتایا کہ 23 سال میں ایک بار تفسیر سنائی، پھر 23 سال میں دوسری بار سنائی، اب تیسری بار تفسیر شروع کی ہے انہوں نے اسماعیل حبیب مسجد بمبئی میں. ان کو بھی تو مسلمان نہیں مانتے، تو پھر کیسے مسلمان مانو گے تم لوگ؟ یہ بتاؤ. بات ہوئی آپ کی. ہاں تو مولوی ظہیر الدین خود کو بھی تو بریلوی کہتے ہیں، تو وہ ان کو وہ بریلوی ہے. تم گمراہیت کا فتویٰ لگا نا گمراہیت کا. بات تم پہلے اپنی بات کرو کہ ان کو آپ بریلوی مانتے ہو. نہیں وہ بریلوی نہیں اب ہے، اتنے نورانی چہرہ، بریلوی کا چہرہ نورانی ہوتے ہیں، آپ نے یہ بھی مانا. وہ تو اہل سنت والجماعت ہیں. بات کمپلیٹ کرتا ہوں، ابھی آپ چپ ہو جائیے. آپ کی بات مکمل ہوئی. آپ نے کتنا جھوٹ بولا. اور یہ بھی بتانا پڑے گا قاری ظہیر کو آپ کیا مانتے ہو، مسلمان یا گمراہ؟ قاری ظہیر کو گمراہ مانتا ہوں میں. تو بس تو ان کے پیچھے نماز نہیں ہو رہی کسی کی؟ ان کے پیچھے نماز نہیں ہو رہی ہے، بالکل نہیں ہو رہی ہے. جو شریعت کا ثم مسئلہ ہے وہ کہے گا، ثم استغفر اللہ. پورے بمبئی والوں کا پھر تو کسی کی بھی نماز نہیں ہو رہی بمبئی والوں کی جو ان کے پیچھے پڑھ رہے ہیں. سنیے نا، بات کمپلیٹ ہونے دیجیے. کیوں ہم کسی کو، دیکھیے 2 باتیں ابھی بہت سارے لوگوں کو آپ بیچ میں لے کے آئے. میں 2-3 باتیں جو یاد رہتا ہے اتنا ہی. آپ جو ہے ایک ساتھ 50 باتیں بیان کرو گے تو 50 باتوں کا جواب تو میں دے نہیں پاؤں گا. میں اطمینان سے بات کرتا ہوں آپ سے، آپ کے جیسا لفظی نہیں کرتا. اور آپ پہلے جو مسئلہ بیان کیے وہ بھی فقہ حنفی کے خلاف مسئلہ بیان کیے، اس کا بھی آپ غلط ثابت ہوئے. اور پھر اس کے بعد مکہ شریف میں جا کے نکاح پڑھاتے ہیں، آپ نے کہا اس کے بارے میں آپ غلط ثابت ہوئے. اب بعد میں کہا کہ مکہ والے، مدینہ والے، وہاں والے کوئی بھی مسلمان نہیں بچے. یہ آپ کا غلط بیانی ہے. وہاں حکومت جو ہے ظالم کی حکومت ہے، جابر کی حکومت ہے. حکومت میں اعلانیہ کوئی بھی اس حکومت کے مسلک کے خلاف کوئی کچھ نہیں بول سکتا. الحمدللہ